सूडान एक ऐसा मुल्क जो कभी अमन, सकाफत और तारीखी विरसे की पहचान था, आज दुनिया के नक्शे पर द डार्केस्ट ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर बन चुका है। For more than 2 years, Sudan has been locked in a bloody conflict between its military and the paramilitary rapid support forces. Two men held an entire nation at gunpoint. ये जंग सिर्फ गोलियों, टैंकों और फिजाई हमलों की कहानी नहीं है, बल्कि ये ताकत, बका और शनाख्त की एक बेरहमाना जंग है। सूडान की सड़कें अब मैदान जंग बन चुकी हैं। वही खर्तूम जहां कभी जिंदगी रवां दवां थी, आज बर्निंग बिल्डिंग्स, कोलैप्सिंग हॉस्पिटल्स, मैस डिस्प्लेसमेंट और लाशों से भरे रास्तों के खौफनाक मनाजर पेश करता है। दुनिया इस तबाही को देख रही है, मगर समझ कोई नहीं रहा कि ये जंग अचानक नहीं फूटी। ये नस्ली तकसीम, सियासी धोखे और फौजी आमरीत का वो बारूद है जो बरसों से जल रहा था और 2023 में आकर फट गया। RSF और SAF के दरमियान ये टकराव सिर्फ दो जर्नैलों का क्लैश नहीं, ये एक पूरे मुल्क की बैटल फॉर सर्वाइवल है। एक कौम की चीख है, एक तहजीब का इन्हिदाम है और इंसानियत का सबसे बड़ा इम्तिहान। आज की इस वीडियो में हम सूडान की इस जंग का वो सच दिखाएंगे जो दुनिया की नजरों से छुपा है। इस जंग की रूट कॉजेज, इसके पावर प्लेयर्स, बैनुल-अक़वामी ताकतों की प्रॉक्सी गेम और वो हॉरिफाइंग प्रेजेंट सिचुएशन जिसने करोड़ों जिंदगियों को कब्र के धाने पर पहुंचा दिया। सूडान जल रहा है और सवाल ये है, विल द वर्ल्ड लेट इट बर्न? वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मिशन मिडनाइट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन के नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक जरूर कीजिए। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। फ्रेंड्स, सूडान की तारीख को समझने के लिए हमें इस वक्त में जाना पड़ेगा जब ये इलाका ब्रिटिश इजिप्शियन रूल के तहत था। इसी दौर में शुमाल और जनूब के दरमियान मजहबी और नस्ली इख्तिलाफात को मजीद गहरा किया गया। शुमाल अरब मुस्लिम आबादी पर मुश्तमिल था, जबकि जनूब में अफ्रीकी कबाइल और ईसाई आबादी रहती थी। ये नौ आबादियाती पॉलिसियां मुस्तकबिल की तवील बदअमनी की बुनियाद बन गई। 1956 में सूडान आजाद हुआ, लेकिन आजादी के फौरन बाद ही फर्स्ट सिविल वॉर शुरू हो गई। फिर 1983 में सेकंड सिविल वॉर छिड़ गई, जो 2 दहाइयों से भी ज्यादा चली। ये दोनों जंगें इस बात का सबूत थी कि रियासत मुल्की तनू को संभालने में नाकाम रही। 2011 में रेफरेंडम के बाद जनूबी सूडान एक अलहदा मुल्क बन गया, लेकिन इसकी अलहदगी ने नए मसाइल पैदा कर दिए। तेल के ज़खायर जनूब में थे और ऑयल पाइपलाइंस शुमाल के पास थी, यानी दोनों ममालिक एक दूसरे पर इकोनॉमिकली डिपेंडेंट थे, मगर सियासी तौर पर मुखालिफ थे। फ्रेंड्स, 1989 में जनरल उमर अल बशीर ने मिलिट्री कॉप के जरिए इक्तदार पर कब्जा किया। इनके दौर में सख्त इस्लामी कवानीन, सियासी मुखालिफिन पर पाबंदियां, डारफोर में बदतरीन तशद्दुद ने मुल्क को मजीद गैर मुस्तहकम कर दिया। इसी दौरान हुकूमत ने जंजुएड मलेशिया की हमायत की, जो बाद में रैपिड सपोर्ट फोर्स बनी, यानी RSF की क़यादत हमीददी ने संभाली, जबकि बाकायदा सरकारी फौज यानी सूडान आर्म्स फोर्स यानी SAF जनरल बुरहान के ज़ेरे कमान थी। दोनों ने 2019 में उमर अल बशीर को हटाने के लिए इत्तेहाद किया, मगर जल्द ही दोनों में इक़्तिदार की जंग शुरू हो गई। दोनों जर्नल मुल्क पर मुकम्मल कंट्रोल चाहते थे। फ्रेंड्स, फिर 2023 में RSF और SAF के दरमियान बराह रास्त लड़ाई शुरू हो गई। चंद दिनों में दारुल हुकूमत खर्तूम मुकम्मल वॉर जोन बन गया। हॉस्पिटल्स कोलैप्स, इंटरनेट ब्लैकआउट, खुराक की किल्लत और शहरियों का बदतरीन इनखला शुरू हुआ। अक़वाम मुत्तहिदा ने इसे दुनिया का शदीद तरीन इंसानी बहरान करार दिया। अब बात करते हैं कि जंग के अहम असबाब क्या हैं। जंग के अहम असबाब में इक़्तिदार की शराकत पर इख्तलाफ, RSF को कौमी फौज में जम करने का तनाज़ा, सोने की कानों पर कंट्रोल, बैरूनी ममालिक की मुदाखलत, 2019 के बाद नाकाम डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन। सूडान की जंग सिर्फ अंदरूनी नहीं बल्कि एक रीजनल पावर स्ट्रगल भी है। सूडान में इस वक्त क्या हो रहा है? इंटरनेट पर इसके मुतालिक इंतहाई दर्दनाक मनाजिर देखने को मिल रहे हैं, जिन्हें अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। जिंदा लोगों को दफन किया जा रहा है, लटकाया जा रहा है, औरतों और बच्चों को मारा जा रहा है, जिन्हें ये भी मालूम नहीं कि इनका कसूर क्या है, कि नस्ल कुशी जारी है। मगर सबसे ज्यादा अफसोस की बात ये है कि यहाँ मरने वाले भी मुसलमान हैं और मारने वाले भी मुसलमान। ये दोनों भी सूडान के ही लोग हैं। एक वक्त था जब ये अफ्रीका का सबसे बड़ा मुल्क था, जो सोने और कुदरती वसाइल के पहाड़ों के साथ दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होने की सलाहियत रखता था। बट आज ये इतना गरीब क्यों है कि इसकी 70% आबादी गुर्बत और भूख का शिकार है। इनकी आपसी खाना जंगी की कहानी क्या है?
جس کی وجہ سے یہ ملک ٹوٹ کر دو حصوں نارتھ سوڈان اور ساؤتھ سوڈان میں تقسیم ہو گیا۔ کیا واقعی یو اے ای اس نسل کشی کو اپنی سونے کی سپلائی کو بند ہونے سے بچانے کے لیے سپورٹ کر رہا ہے؟ آخر وہ کون سے دو جنرل ہیں جن کی اقتدار کی ہوس اور دولت کی لالچ نے اس ملک کو تباہی کے دھانے پر لا کھڑا کیا؟ فرینڈز، اس وقت سوڈان کے حالات کیا ہیں اور سب سے بڑھ کر اس کا حل کیا ہو سکتا ہے جو میڈیا آپ کو واضح طور پر سمجھانے میں ناکام رہا ہے؟ سوڈان کی خانہ جنگی اور تباہی آج کی بات نہیں ہے بلکہ اس کے پیچھے ایک پوری تاریخ چھپی ہوئی ہے۔ فرینڈز، سوڈان شمال مشرقی افریقہ میں واقع ہے اور 2011 تک یہ افریقہ کا سب سے بڑا ملک تھا۔ 2011 کے عوامی ریفرنڈم کے مطابق اسے دو حصوں نارتھ اور ساؤتھ سوڈان میں تقسیم کر دیا گیا۔ جنوبی سوڈان نے 9 جولائی 2011 کو نارتھ سے آزادی حاصل کی جہاں زیادہ تر عیسائی آبادی رہتی تھی، جبکہ شمالی سوڈان بحر احمر کے قریب مصر کی سرحد سے متصل ہے۔ اس کا شمال مغربی علاقہ دارفور نیل کے کنارے پر واقع ہے، جبکہ اس کا مشرقی علاقہ بحر احمر کے قریب جہاں پورٹ سوڈان موجود ہے۔ اب یہ تمام جنگیں اور تباہی اسی شمالی سوڈان میں ہو رہی ہیں، خاص طور پر دارفور اور الفاشر کے علاقوں میں۔ لہٰذا ہم جنوبی سوڈان کو چھوڑ کر شمالی سوڈان پر بات کریں گے۔ اس ملک کا دارالحکومت خرطوم ہے اور یہاں قدرتی وسائل کی بہتات ہے، خاص طور پر سونا، معدنیات، تیل اور گیس کے ذخائر۔ یہاں لاکھوں ٹن سونے کے پہاڑ موجود ہیں جہاں سے روزانہ بے تحاشا سونا نکالا جاتا ہے۔ دوسری جنگ عظیم سے پہلے سوڈان پر برطانیہ کا قبضہ تھا، جبکہ اس کے دیگر حصے جو مصر سے ملتے تھے ان پر مصر کا کنٹرول تھا، جیسے کہ آپ نقشے میں دیکھ سکتے ہیں۔ اسے اینگلو ایجپشین سوڈان کہا جاتا تھا۔ سوڈان کا اصل مسئلہ یہ تھا کہ یہاں کوئی ایک قوم، ایک زبان یا ایک مذہب کے لوگ نہیں رہتے، بلکہ یہ ایک ڈائیورس ملک ہے۔ یہاں مسلمان بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، عرب بھی ہیں اور غیر عرب بھی، مختلف زبانیں، مختلف قومیں اور مختلف ثقافتیں ہیں۔ مگر جب 1956 میں برطانیہ نے سوڈان کو آزادی دی تو اس نے وہی غلطی کی جو اس نے برصغیر میں کی۔ مسئلہ یہ تھا کہ آزادی سے ایک سال پہلے یعنی 1959 سے ہی سول وار جاری تھی۔ جنوبی علاقوں کا کہنا تھا کہ برطانوی حکومت نے صرف شمال میں ترقی کی جبکہ جنوبی حصے کو ہمیشہ نظر انداز کیا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سوڈان کو ایک وقت میں دو طاقتوں برطانیہ اور مصر نے غلام بنا رکھا ہے اور وہ ان کے وسائل کو لوٹ رہے ہیں، حالانکہ ان وسائل پر سوڈانی عوام کا حق تھا اور بے شک اس بات میں سوڈانی عوام حق پر تھی۔ چنانچہ عوام ان دونوں طاقتوں سے تنگ آ چکی تھی اور آزادی چاہتی تھی۔ اب دوسری جنگ عظیم کے بعد برطانیہ کمزور ہو چکا تھا اور مزید نو آبادیات پر قابو نہیں رکھ سکتا تھا، لہٰذا اس نے برصغیر کی طرح سوڈان کے جغرافیوں کو سمجھے بغیر بس سیدھی لکیریں کھینچ دی اور اسے تقسیم کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ایسے اختلافات اور جھگڑے کھڑے ہوئے جو آج تک ختم ہی نہیں ہوئے۔ اگر آپ سوڈان کا نقشہ دیکھیں تو ایسا لگتا ہے جیسے کسی بچے نے ہوم ورک سے جان چھڑانے کے لیے بس ایک اسکیل سے سیدھی لکیریں لگا دی۔ آزادی کے باوجود بھی جو سول وار سوڈان میں جاری تھی وہ 1972 تک یعنی 17 سال تک چلتی رہی، جس میں لاکھوں بے گناہ سوڈانی مارے گئے۔ آخرکار 1972 میں ادیس ابابا معاہدے کے بعد یہ جنگ ختم ہوئی، بٹ صرف 3 سال بعد یعنی 1975 کے آس پاس جعفر النمیری نامی ایک ڈکٹیٹر نے موجودہ حکومت کا تختہ الٹ دیا اور 1985 تک اقتدار میں رہا۔ فرینڈز، چونکہ فوجی سیاستدان نہیں ہوتا، اس کے غلط فیصلوں نے ایک بار پھر سوڈان کو سول وار میں دھکیل دیا۔ پھر اس کے بعد دور آیا عمر البشیر کا، سوڈانی ملٹری چیف کا۔ اس نے وزیر اعظم صادق المہدی کو ہٹا کر 1993 میں صدر احمد المریگنی کو بھی معزول کر دیا اور اقتدار پر مکمل قبضہ کر لیا۔ عمر البشیر کو معلوم تھا کہ جیسے میں نے حکومت کا تختہ الٹا کوئی اور جنرل بھی میرے ساتھ یہی کر سکتا ہے، لہٰذا اس نے فیصلہ کیا کہ وہ فوج کے برابر ایک نئی فورس بنائے گا جو صرف اسی کی وفادار ہوگی۔ اور یہاں اس کہانی میں ٹویسٹ آتا ہے، یہ فورس اس کے خلاف ہونے والی بغاوتوں کو روکے اور اس کی حفاظت کرے۔ اس فورس کو خفیہ معلومات اکٹھی کر کے حکومت کے خلاف کسی منصوبے کی اطلاع دینی ہوتی۔ یہ سب وفادار لوگوں پر مشتمل تھی اور یہی فیصلہ آج کے بحران کی جڑ بنا۔ 2005 میں کاغذوں میں نارتھ اور ساؤتھ سوڈان کی تقسیم ہو گئی اور 2011 میں عملی طور پر نارتھ سوڈان عمر البشیر کے حصے میں آئی۔ جلد ہی اس کو اطلاعات ملنے لگی کہ عوام اس کے خلاف ہو رہی ہے۔ اسی خوف سے اس نے اپنی خفیہ فورس کو نیم فوجی شکل دے دی، انہیں ہتھیار اور تربیت دے کر اپنی ذاتی حفاظت کے لیے رکھ لیا۔ اس فورس کو نام دیا گیا ریپڈ سپورٹ فورس۔
یعنی RSF. آج یہی فورس نارتھ سوڈان کے دارفور اور الفاشر شہروں میں قتل و غارت اور نسل کشی کر رہی ہے اور مکمل طور پر کنٹرول سے باہر ہو چکی ہے. فرینڈز 2013 سے اس ملک میں 2 طاقتور فورسز موجود ہیں. ایک سوڈان آرمی SAF جس کا سربراہ جنرل عبد الفاتح البرہان ہے اور دوسری RSF جس کے سربراہ محمد حمدان دکلو ہیں. اب ایک طرف فوج سرحدوں اور سیکیورٹی کو دیکھ رہی تھی جبکہ عمر البشیر کی RSF سونا اور معدنیات نکال کر اپنے لیے دولت جمع کر رہی تھی اور یہ سونا وہ UAE جیسے ملکوں کو سمگل کر رہے تھے. عمر البشیر کی یہی RSF سیاسی مخالفین کو بھی قتل کر رہی تھی جبکہ عوام غربت، بھوک اور تباہی میں پس رہی تھی. لوگ مر رہے تھے. کرپشن، لوٹ مار اور ناانصافی سے عوام تنگ آ چکی تھی. آخرکار جب عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا تو 2015 میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے اور احتجاج شروع ہو گیا. ان مظاہروں کا مطالبہ یہ تھا کہ عمر البشیر کو اقتدار سے ہٹایا جائے اور ملک میں ایک سول حکومت قائم کی جائے کیونکہ وہ ایک آمر بن چکا ہے. اب یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ وہی RSF جو عمر البشیر نے اپنی حکومت بچانے کے لیے بنائی تھی، جب اس نے دیکھا کہ عوام عمر البشیر کے خلاف ہے اور ملک میں اس کے خلاف شدید غصہ پھیل چکا ہے، تو خود RSF کے چیف نے سوڈانی فوج کے چیف کے ساتھ مل کر یہ منصوبہ بنایا کہ ہم دونوں مل کر عمر البشیر کا تختہ الٹ دیتے ہیں. یہ بہترین وقت ہے اور اس کے بعد ہم حکومت آپس میں بانٹ لیں گے، یعنی بنتر بانٹ کر لیں گے. اور اسی کے چلتے 2019 میں عمر البشیر کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا اور اسے جیل میں ڈال دیا گیا. اب سوڈانی عوام خوشی سے سڑکوں پر نکل آئی. پورے ملک میں جشن کا سما تھا. لوگوں کو امید تھی کہ اب ان کے لیے بہتری اور ترقی کا دور شروع ہوگا، بٹ یہ معصوم لوگ نہیں جانتے تھے کہ ان کی یہ خوشی زیادہ دیر تک قائم نہیں رہے گی اور یہ ان بیچاروں کی بہت بڑی غلط فہمی ثابت ہوئی کیونکہ یہ تو ایک اور زیادہ خطرناک دور کی شروعات تھی. عمر البشیر کی حکومت کو گرا کر عوام کو حکومت دینے کی بجائے سوڈانی فوج کے چیف عبد الفاتح البرہان خود صدر بن گئے اور RSF کے جنرل محمد حمدان دکلو کو نائب صدر بنا دی. فرینڈز، اب دونوں نے دنیا کو دکھانے کے لیے ایک عارضی عبوری حکومت بنائی. اس عبوری حکومت نے وعدہ کیا کہ 3 سال 3 ماہ بعد اقتدار عوامی نمائندوں کے حوالے کر دیا جائے گا. اسی وعدے کی وجہ سے سوڈان کے پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر ہوئے. اقوام متحدہ، افریقن یونین، عرب لیگ اور OIC نے اس حکومت کو تسلیم کر لیا. اب سال 2020 میں اسی حکومت نے ابراہم معاہدے کے ذریعے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا اور اسی وجہ سے اس کے امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات بن گئے. ابراہم معاہدے میں یہ شرط بھی شامل تھی کہ اگر اسرائیل کے اتحادیوں پر کوئی حملہ ہوا تو اسرائیل ان کی مدد کرے گا. بٹ یو کین سی ناؤ کہ جب سے سوڈان میں تباہی، خانہ جنگی اور قتل و غارت جاری ہے تو اسرائیل نے نہ صرف مدد نہیں کی بلکہ اس پر ایک لفظ تک نہیں بولا کیونکہ ظاہر ہے کہ یہاں مرنے والے مسلمان ہیں. جو مسلمان ممالک مستقبل میں اسرائیل کو تسلیم کرنے کا سوچ رہے ہیں انہیں اس سے سبق سیکھنا چاہیے. بہرحال صرف 2 سال کے اندر ان دونوں البرہان اور حمایتی نے عبوری حکومت کو ختم کر دیا کیونکہ اب انہیں دولت اور اقتدار کی اتنی لت لگ چکی تھی کہ وہ اسے چھوڑنا ہی نہیں چاہتے تھے. بٹ یو نو فرینڈز، ایک میان میں 2 تلواریں نہیں رہ سکتی. فرینڈز، اب سوڈانی فوج کے چیف عبد الفاتح البرہان نے اپنے قریبی لوگوں کو جو عمر البشیر کے ساتھی اور عرب مسلمان تھے اہم سرکاری عہدوں پر لگانا شروع کر دیا. اور جب اس نے RSF کو سوڈانی فوج میں ضم کرنے کی بات کی تو دونوں جرنیلوں کے درمیان اختلاف پیدا ہو گیا کیونکہ دونوں ہی اقتدار کے حریص تھے. یہ بھی جان لیں کہ محمد حمدان دکلو عرب نہیں بلکہ دارفور کے ایک پسماندہ علاقے سے تعلق رکھتا تھا. اس بیان کے بعد اسے لگا کہ عرب اشرافیہ ہم پر حکومت کر کے ہمیں دیوار سے لگانا چاہتی ہے، لہٰذا اس نے پورے سوڈان پر قبضے کے لیے دارالحکومت خرطوم پر حملہ کرنے کا فیصلہ کیا. 15 اپریل 2023 کو RSF نے سوڈانی فوج کے چیف عبد الفاتح البرہان کے گھر پر اپنے مسلح جنگجوؤں کے ساتھ حملہ کر دیا. البرہان کسی طرح بچ نکلا مگر اس دن کے بعد سے ان دونوں کے درمیان اقتدار کی جنگ شروع ہو گئی اور اس جنگ کی قیمت آج لاکھوں بے گناہ سوڈانی عوام اپنی جانوں سے چکا رہے ہیں. سوڈان کی عوام قربانیاں دے رہی ہے اور یہ دونوں جرنیل ایک دوسرے سے بدلہ لینے اور اپنی انا کے اندر حکومت پر قبضہ کرنے کے لیے ایک دوسرے کا قتل عام کر رہے ہیں اور اس جنگ کی چکی میں بیچاری عوام پس رہی ہے. فرینڈز، یہ دونوں جرنیل انتہائی کرپٹ اور لالچی ہیں کیونکہ ان کے ماتحت لوگ ہی سوڈان کی سونے کی
की कानों से खुफिया तौर पर सोना स्मगल करते हैं, मगर ये भी सच है कि जो फोर्स सूडान के लोगों पर जुल्म कर रही है वो दरअसल RSF है, यानी वही फोर्स है जो दारफोर के बड़े इलाके में बेगुनाह लोगों का कत्लेआम करके फख्र से इसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट करती है। वरना हमें इस तरह जुल्म बर्बरियत के मनाजर कभी देखने को न मिलते, क्योंकि यहाँ की आवाम इतनी गरीब है कि इनके पास स्मार्टफोन तक नहीं है। एक ही दिन में RSF ने 2000 बेगुनाह लोगों को बेरहमी से कत्ल किया, जिनकी खौफनाक तस्वीर सैटेलाइट से भी देखी जा सकती हैं, बट फिर भी ये दोनों खुद को मुसलमान कहते हैं। हालांकि दर हकीकत ये दोनों जालिम, फासिक और फसाद फिल अर्ज करने वाले हैं। अब्दुल फातेह अल बुरहान को चौंके सदर बना दिया गया है, इसीलिए इसे अमेरिका, इसराइल, अरब लीग, अक़वाम मुत्तहिदा और सऊदी अरब की हमायत हासिल है। सऊदी अरब इस हुकूमत को इसलिए सपोर्ट कर रहा है कि जंग का असर रेड सी के पार होकर इसके इलाके में दाखिल ना हो। दूसरी जानिब RSF को मुत्तहिदा अरब अमारात, UAE और रशिया की हमायत हासिल है। UAE इसलिए RSF को सपोर्ट कर रहा है क्योंकि वो इससे आने वाले गैर कानूनी सोने की सप्लाई को खोना नहीं चाहता, और खबरें ये भी बताती हैं कि लॉजिस्टिक के बहाने भरे हुए जहाजों के जरिए RSF को असला भेजा गया, जिससे UAE ने इनकार किया। पर सब जानते हैं कि दुबई का ये सस्ता सोना कितने सूडानियों के खून से हासिल हुआ है। एक अंदाजे के मुताबिक दुबई का 80% सोना सूडान से स्मगल किया जाता है, जो यहाँ के बच्चों और बड़ों से जबरी मजदूरी के जरिए निकलवाया जाता है। RSF चौंके उमर अल बशीर के दौर से ही सबसे बड़ी सोने की स्मगलर रही है, इसलिए UAE ने इसे बचाना जरूरी समझा। यानी गंदा है मगर धंधा है। कितनी शर्म की बात है कि ये लोग क़यामत के दिन अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे। रूस RSF को इसलिए सपोर्ट कर रहा है क्योंकि वो रेड सी में अपना नेवल बेस बनाना चाहता है। अगर अब्दुल फातेह अल बुरहान को अमेरिका और इसराइल की हमायत ना होती तो मुमकिन है कि रूस भी इसे सपोर्ट करता। RSF को रूस ने इतना सपोर्ट किया कि इसे ट्रेनिंग भी रूस ही ने दी। यानी खुलासा ये है कि सबको अपना अपना मुफाद अजीज है, किसी को भी सूडान के अवाम से कोई हमदर्दी नहीं। सूडान के रेड सी पर मौजूद होने और इसके रास्ते के बैनुल अक़वामी तजारती रूट होने की वजह से सब यही चाहते हैं कि यहाँ ऐसी हुकूमत आए जो इनके कंट्रोल में हो, ताकि मुल्क की दौलत को लूटा जा सके। यहाँ भी ताकतवर कमजोर पर ऐसे टूट पड़े हैं जैसे दरिंदे शिकार पर। अल्लाह ने इसीलिए फरमाया कि माल इंसान के लिए फितना है, क्योंकि इसकी हिर्स इंसान को अंधा कर देती है। दौलत के लिए वो अपने मुसलमान भाइयों का कत्ल भी कुछ नहीं समझता। जिस मुल्क के चप्पे चप्पे में सोना हो, वहाँ की 5 करोड़ आबादी में से 70% लोग भूख और गुर्बत का शिकार हों। ये कैसे पॉसिबल है? बट यही रियलिटी है। सोना जो नेमत था, सूडान के अवाम के लिए बदकिस्मती बन चुका है। अब बचाव का वाहिद रास्ता ये है कि तमाम मुस्लिम ममालिक और तंजीमें जोर दें कि RSF को दहशतगर्द तंजीम करार दिया जाए और एक आज़ाद अदारा सूडान में इंतखाबात कराए, ताकि ये मसला हमेशा के लिए ख़त्म हो सके। लेकिन जाहिर है ये तभी मुमकिन है जब ये यूनाइटेड नेशन के ताकतवर ममालिक के मुफाद में हो। दुनिया के हर इस मुल्क में जहाँ कुदरती वसाइल मौजूद हों, वहाँ करप्शन, जुल्म, कत्ल और लूट मार आम है। सूडान भी इन्हीं मिसालों में से एक है, क्योंकि आलमी ताकतें नहीं चाहती कि सूडान में अमन हो, क्योंकि अमन आने से इनकी दौलत का बहाव रुक जाएगा। फ्रेंड्स, फिलहाल RSF ने दारफोर के इलाके पर कब्जा कर लिया है और आगे बढ़ रही है। सूडानी आर्मी के पास एयर सपोर्ट तो है, बट जब तक UAE और रूस RSF की मदद बंद नहीं करेंगे तब तक इन्हें रोकना बहुत मुश्किल है। खुदा न करे मगर मुस्तकबिल में इससे भी ज्यादा हौलनाक वीडियोस सामने आ सकती हैं। लिहाजा हम सब का फर्ज है कि सोशल मीडिया पर इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएं। इस जेनोसाइड को बैनुल अक़वामी फॉर्म्स पर ज़ेरे बहस लाया जाए। अल्लाह ताला हमारे सूडानी भाइयों की मदद फरमाए, शुहदा को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता करे। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। तो अगर आपको मिशन मिडनाइट की ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना एक कीमती सा कमेंट जरूर लिखिए। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।